بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بارشوں کی شدت میں اچانک مزید اضافہ، مغربی بارشوں کا ایک اور نیا سلسلہ پاکستان کی طرف، آندھی بارشیں برفباری کا امکان کہاں کہاں پر، اس کے متعلق بڑی اپڈیٹ لے کر حاضر ہوں۔ ساتھ میں چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک اور اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال پر ایک نظر ڈالتے ہیں تو مغربی ہوائیں ایک مرتبہ پھر سے ملک کے بالائی اور مغربی علاقوں میں 16 جنوری سے داخل ہوں گے۔ معتدل شدت کا سلسلہ ہوگا۔ سلسلے سے بالائی شمالی بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، بالائی پنجاب کے بھی چند مقامات پر تیز ٹھنڈی ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ درمیانی سی تیز بارش اور پہاڑوں پر اچھی برفباری کے امکانات ہیں۔ سلسلہ محدود حصوں میں بارشیں برسائے گا۔ مغربی نئے سلسلے کی زیر اثرات کی وجہ سے کوئٹہ، چمن، زیارت، بارکھان، ہرنائی، کلات، قلعہ سیف اللہ، یوب، لورالائی، کولو، مستونگ، پشین، اس کے علاوہ مکین، میرانی شاہ، وانا، وزیرستان، پارا چنار، تھل، پشاور، کوہاٹ، مردان، ہنگو، ہری پور، چترال، دیر، سوات، کالوم، مندیان، ایبٹ آباد، مانسہرہ، چرسدہ، جبکہ استور، اسکردو، گلگت، چلاس، ناران، کاگان، ہزارہ، ہنزا، مظفرآباد، کوٹلی، راولاکوٹ میں تیز ٹھنڈی ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ کہیں ہلکی، بعض مقامات پر تیز بارش اور پہاڑوں پر اچھی برفباری کے امکانات ہیں۔ مزید اپنے شہروں کا موسم کا حال جاننے کے لیے کمنٹ سیکشن میں نام بتائیں، بہت شکریہ۔